ਬੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਚਾਰ ਭਾਈ ਦਾ ਰੁੱਖ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਚਾਰ ਭਾਈ فرماتا ہے کہ جو میری رضا کی خاطر میری خوشنودی کے لیے کسی میرے بندے کو معاف کرتا ہے کوئی شخص میں اس کے گناہ معاف کر دیتا ہوں۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ مرحوم کی بخشش فرمائے، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے اور جنازے کی نیت سماعت فرمانے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیت کرتا ہوں نماز جنازے کی، چار تکبیرات نماز جنازہ فرض کفایہ ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے، درود واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، دعا واسطے حضرت میت کے۔ اللہ اکبر، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک و تعالی جدک لوگوں نے شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا انسانا، اللہم من احویت رحمنا فحفظی علی ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان۔ الله أكبر۔ اس کے بعد سلام کرنا ہے یار بھائی، موبائل موبائل والے موبائل بھائی یہ کس کے کیا
پراپر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله कौन पट्टे कॉल करना है भाई मोबाइल वाले पीछे आ जाओ यार ना इधर आओ भाई اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا اجل هلو جو محمد وبارك وسلم وسلم عليه آمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين كريم لو كلمات ربنا فريد البارقة من فشك التقبول ومنظور فرما آمين ولا كريم نقول كلمة جنازاك وابني بارقة من قبول ومنظور فرما آمين نظيم بارقة مستقيم أجل والسواد تافرما آمين ولا كريم اسم سواب نبي أكرم نور مجسد صلى الله عليه وآله وسلم وتافرما قابل الصلاة والسلام تتوصل سي حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی چھوٹے بڑے مرد ہوتے ہیں بالا کی ماں کشمیر فانی سے رخصت فرما چکے ہیں سب لوگ کفارو کا فرما نور کریم خصوصاً کلام پاک کا ثواب مرحوم مسعود اختر صاحب کی عطا فرما نور کریم ان کی بخشش و مغفرت فرما ان کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ان کے درجات کو بلند فرما ان کی آخرت کی منازل کو آسان فرما سکون عطا فرما اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه ایک اعلان سماعت فرمائے قرآن خوانی دعا جو ہے کل 12:30 سوری ظہر کی نماز کے بعد جامعہ مسجد محمدیہ رضویہ جو رہائش گاہ کے پاس ہے ظہر کی نماز کے بعد قرآن خوانی شروع ہوگی اور عصر کی نماز سے پہلے دعا ہو جائے گی اللہ